बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आपको बहुत सारी बातें आपको बता रहा था कि चीज़ें कुछ ऐसी हैं जो खुशखबरियां पहुंचा दी गई हैं, बातें पहुंचा दी गई हैं और आखिरी रसूमात हैं, बाकी चीज़ें तयशुदा है। इमरान खान ने आज मुल्तान जाना है। मुल्तान चूंकि एक बड़े जलसे का वहां पे जो विजुअल्स अभी तक पहुंच रहे हैं, बहुत बड़ी गैदरिंग है और वहां पे इमरान खान ने अपने मुस्तकबिल का लाहे अमल देना है और उस मुस्तकबिल के लाहे अमल के अंदर बुनियादी तौर पे लॉन्ग मार्च का ऐलान होना है। लेकिन खबर असल में जो मेरे पास है वो ये है कि इमरान खान अभी मुल्तान पहुंचे भी नहीं थे कि जब उनको खुशखबरी पहुंचा दी गई, उनको पैगाम दे दिया गया कि खान साहब आप तैयारी पकड़ें, जो आपसे जो आप चाहते थे, जो आपकी डिमांड थी और जो चीजें अब तयशुदा हैं, जिसकी बुनियाद के ऊपर पीपल्स पार्टी वाले कह रहे हैं कि हमारे हाथ बांध दिए गए हैं, नून लीग वाले कह रहे हैं कि हमें एश्योरिटी नहीं दी जाएगी, तो इसका मतलब यह है कि हम असेंबली डिसॉल्व कर देंगे। तो वो सारे मामला पहुंचा दिए हैं। दूसरी जानिब आज शहबाज शरीफ को घर से ही एक बड़ी वारदात का सामना करना पड़ा है। मैं आपको तफसीलात के साथ वो भी बताऊंगा कि शहबाज शरीफ को शायद ये लग रहा होगा कि इमरान खान उनकी हुकूमत गिरा रहे हैं, लेकिन असल में उनको अपने घर से वारदात हुई है। वो कैसे, वो भी आपके सामने रखूंगा और उसके बाद मैं आपको यह भी बताऊंगा कि ये जो मैं कह रहा हूं कि बात अब दिनों से चंद घंटों के ऊपर आ गई है, उसकी क्या वजह है। और उसके बाद कौमी असेंबली के अंदर आज एक बड़ी फिक्सिंग की गई है और उस फिक्सिंग के पीछे भी एक बड़ी गेम है, यानी मकसद इमरान खान को और इमरान खान की पार्टी को शिकस्त पहुंचाना है। उसकी क्या वजूहात हैं वो भी बड़ी तफसील के साथ आपके सामने रखूंगा। और फिर जो इंपॉर्टेंट बात है वो शहबाज शरीफ का जनरल बाजवा, अफवाज पाकिस्तान और जो खुफिया इदारे हैं उनके ऊपर उंगलियां उठाना है। हुकूमत जाते देखकर ये इतने हवास बाख्ता क्यों हुए हैं, ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखेंगे। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच रहे। जनाब, असल बात यह है कि आज ये समझें आप कि शहबाज शरीफ ने असेंबली तोड़ी है या नहीं तोड़ी। आज पाकिस्तान में बाज़ाब्ता इलेक्शन का ऐलान हो गया है और इमरान खान को यह पैगाम भी दे दिया गया है, उनको यकीन दहानी भी हो गई है, खुशखबरी जो है वो पहुंच गई है। अब आप कहेंगे कि मैं ये बात कैसे कह रहा हूं क्योंकि इस लम्हे तक कौमी असेंबली डिसॉल्व करने की कोई खबर नहीं आई, तो मैं किस बुनियाद के ऊपर बात कर रहा हूं। असल मामला यह है कि अब बात सिर्फ कौमी असेंबली तक नहीं रही बल्कि दूसरे महाज के ऊपर इनके साथ खेल जो है वो खेला जा चुका है। जिस तरह मैंने आपको बताया कि इमरान खान का बयानिया सर चढ़कर बोल रहा है, तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं वो इमरान खान की बात को समझ रहे हैं। अब बात सिर्फ यह है कि अगर पंजाब असेंबली की आप बात करें तो पंजाब असेंबली के अंदर 371 अरकान का ये ऐवान है और 371 के ऐवान के अंदर आज 25 अरकान को, जो वो अरकान मुनहरिफ अरकान जिसमें अलीम खान शामिल था, जिसमें अजमल चीमा शामिल था, नुमान लंगड़ियाल था, यानी अलीम खान ग्रुप के लोग शामिल थे, जिसमें जहांगीर खान तरीन ग्रुप के शामिल थे, ग्रुप के और दीगर कुछ लोग जो है उसके अंदर सारे शामिल थे। उन 25 अरकान को आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने डी-सीट कर दिया। मैंने आपको बताया था कि जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया तो अब ज्यादा मार्जिन नहीं है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास कोई डंडी मारने का, कोई इधर उधर करने का, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने लाइन बड़ी वाजे कर दी है। अच्छा, अब वो 371 के जो अरकान में से 25 को आपने डी-सीट कर दिया है और इस वक्त जो है वजीर आला पंजाब बनने के लिए 186 अरकान पंजाब के अंदर चाहिए। और खास बात यह है कि नून लीग हो या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, इसमें से किसी जमात के पास भी 186 अरकान मौजूद नहीं है। अच्छा, अब आप कहेंगे कि जनाब ठीक है 186 नहीं है तो इलेक्शन का दूसरा राउंड होगा, उसमें जो अक्सरियत हासिल करेगा वो वजीर आला पंजाब बन जाएगा। असल बात यह नहीं है। असल बात यह है कि अगर इमरान खान इस लम्हे यह फैसला करें कि वो पंजाब असेंबली से इस्तीफे दे रहे हैं, जो शेख रशीद ने उनसे डिमांड की है कि आप पंजाब असेंबली से इस्तीफा दे दें, तो इसका मतलब यह हुआ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास इस वक्त जितनी सीटें 158 सीटें हैं जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 10 जो है वो सीटें उनकी हैं जो काफ लीग की हैं, तो ये 168 सीटें हैं। 5 सीटें उनको रिजर्व सीटें मिलनी हैं, जो लोग उनके मुनहरिफ हुए उनको डी-सीट किया गया, तो 173 के करीब उनके अरकान बनेंगे। अगर आज वो इस्तीफा दे देते हैं, 173 वो हैं और बाकी को कुल मिला शिला के तो आधे से ज्यादा ऐवान खाली हो जाएगा। जब आधे से ज्यादा ऐवान खाली हो जाएगा तो इसका मतलब यह है कि आप जिमनी इलेक्शन नहीं करवाएंगे, आखिरी साल के अंदर आधे से ज्यादा मेंबरशिप के ऊपर आप पूरी असेंबली का इलेक्शन करवाएंगे, असेंबली डिसॉल्व करके। तो अगर पंजाब के अंदर इलेक्शन हो तो आपको क्या लगता है
کہ نیشنل اسمبلی کا الیکشن نہیں ہوگا, وہ وہاں بیٹھ کے تماشا دیکھیں گے کہ پنجاب کے اندر الیکشن ہو اور پورا ملک تو سٹیک کے اوپر لگا ہوگا, ہر شہر میں عمران خان جلسے کر رہا ہوگا, ہر شہر کے اندر جو ہے تحریک انصاف اپنی الیکشن کیمپین چل رہی ہوگی. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو آج بنیادی طور پہ کھیل ختم ہو گیا ہے عملی طور پہ. کل خوشخبری آئی تھی سپریم کورٹ سے, آج آئی الیکشن کمیشن سے. ان 24-48 گھنٹوں کے سارے معاملات اب نقطے ملائیں گے تو آپ کو لگے گا کہ سارا اصل معاملہ اسی طرف جا رہا ہے. اب ایک ذرا خبر اور سن لیجئے جو AR1 نیوز نے آج بریک کی ہے. AR1 نیوز یہ کہتے ہیں کہ ان کے مطابق نواز شریف نے آج شہباز شریف کو حکم دے دیا ہے کہ فوری طور پہ اسمبلی اب ڈیزالو کر دی جائے. اب کوئی مشکل فیصلہ نہ لیا جائے, نہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھائی جائے, نہ کچھ اور کیا جائے, لیکن جانے سے پہلے 2 کام کرنے کا ٹاسک دیا گیا ہے. اور ٹاسک کیا ہے اس میں؟ ایک تو یہ ہے کہ الیکشن اصلاحات کی جائیں, دوسرا نیب اصلاحات کی جائیں, اور یہ فوری طور پہ 1 ہفتے کے اندر کر کے آپ اسمبلیاں ڈیزالو کر دیں. اب میں جو کہہ رہا ہوں کہ شہباز شریف کو گھر سے واردات ہوئی ہے, اتنا عمران خان سے زیادہ ان کو اپنے گھر میں گرانے والے شامل ہیں. تو میرے پاس کچھ خبریں ہیں, کوئی لندن میں ملاقات ہوئی ہے, ملاقات کے اندر 2 ارکان اسمبلی کو بلایا گیا تھا. ان ارکان اسمبلی کے ذریعے کہیں پہ بڑا اہم پیغام پہنچایا گیا جس کے اندر بڑا واضح مقصد شامل تھا کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز شریف کے گھیرا تنگ کر دیا جائے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم اسمبلیاں جو ہے وہ ہمیں نہیں چاہیے, ڈیزالو کی جائیں. تو وہ جہاں پیغام پہنچانا تھا وہ پیغام پہنچ گیا, اور یہ گھر کے ذریعے کام کیا گیا ہے, اور اس کی وجہ سے ہی یہ سارا کھیل اب زیادہ بگڑتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور اس سارے کھیل کے دوران اب میں آپ کو ایک اور اس کا ثبوت اور نشانی دے دیتا ہوں جس پہ یہ فکسنگ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. انہوں نے آج قومی اسمبلی کے اندر کیا کیا؟ قومی اسمبلی کے اندر تحریک انصاف استعفے دے چکی ہے, سب سے بڑی پارٹی ہے, ان کے استعفے بھی قبول نہیں کر رہے. اچھا, اگر آپ ان کے استعفے قبول نہیں کر رہے تو آج انہوں نے قومی اسمبلی کے اندر راجہ ریاض کو, جنہوں نے اپنی پارٹی سے بغاوت کی ہوئی ہے, ان کو قومی اسمبلی کا جو قائد حزب اختلاف ہے یعنی اپوزیشن لیڈر کے طور پہ نامینیٹ کر دیا ہے. یا تو آپ تحریک انصاف کے استعفے قبول کریں تو پھر سمجھ آتی ہے کہ یہ مائنورٹی گروپ ہے, اس میں سے آپ اٹھا کے ایک بندے کو لگا رہے ہیں, یا پھر تحریک انصاف کے اگر استعفے آپ قبول نہیں کر رہے تو پھر تحریک انصاف کا نامینیٹ کردہ آپ جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر لیں. لیکن اس کے پیچھے گیم ہے, وہ میں گیم آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. نور عالم خان کو جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین لگایا گیا, اب آپ اس کے پیچھے گیم کیا ہے؟ چونکہ انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اب اسمبلی ڈیزالو ہونی ہے, نواز شریف نے بھی کہہ دیا یہ فیصلہ کریں یا نہ کریں. میں نے آپ کو پنجاب والی گیم پہلے سمجھا دی تھی کہ گیم ویسے ان کے ہاتھ سے نکل چکی ہے. اب مقصد کیا ہے؟ نگران وزیر اعظم. نگران وزیر اعظم کے لیے لا یہ کہتا ہے کہ قومی اسمبلی کے اندر وزیر اعظم اور قائد حزب اختلاف دونوں اتفاق رائے سے اس کا انتخاب کرتے ہیں. اب چونکہ وہ تو ہے نہیں تو راجہ ریاض ان کا اپنا بندہ ہو, یعنی راجہ ریاض ان کی حمایت کر رہا تھا, وزیر اعظم شہباز شریف, قائد حزب اختلاف راجہ ریاض, اور یہ مل کے نگران وزیر اعظم کو اپوائنٹ کریں. اور اس کے علاوہ چونکہ 2 جون کو مدت ختم ہو رہی ہے اس کی چیئرمین نیب کی, تو چیئرمین نیب کا بھی یہی طریقہ کار اور قانون ہوتا ہے کہ جناب آپ اس طریقے سے لے کے چلتے ہیں. تو اس لیے یہ میچ فکس کر کے کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن میں آپ کو یہ بات ایک بتا دیتا ہوں کہ جس طرح یہ الیکشن اصلاحات کرنا چاہتے ہیں, نیب اصلاحات کرنا چاہتے ہیں, اور یہ اپوائنٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں نگران وزیر اعظم کی چیئرمین نیب کی, پی ٹی آئی یہ کسی صورت نہیں ہونے دے گی, عمران خان کسی صورت نہیں ہونے دے گا, اور شاید عمران خان نہیں کوئی اور بھی ان کو یہ موقع نہیں دے گا اور ان کے ہاتھ میں کھیل نہیں ہوگا. اب شہباز شریف جب حکومت جاری ہے تو کل تک تعریفیں کر رہے تھے, اور عمران خان تو بہت الزام لگاتے ہیں, ان کو چیری بلاسم کہتے ہیں اور کہتے ہیں جی وہ بوٹ پالش کرتے ہیں, اس قسم کی باتیں. لیکن آج کراچی میں کھڑے ہو کے انہوں نے جنرل باجوہ کے اوپر انگلیاں اٹھائی ہیں اور پاکستان کے اداروں کے اوپر انگلیاں اٹھائی ہیں. آپ کہیں گے وہ کس طرح سے؟ انہوں نے کہا جی جو آپ نے سپورٹ تحریک انصاف کو دی اور مقتدر حلقوں کا نام لے کے, مقتدر ادارے کا نام لے کے, جس کا مطلب فوج ہے, انہوں نے کہا جی آپ نے جتنی سپورٹ اپنے لاڈلے کی اس کی 30% بھی آپ کسی اور سیاسی جماعت کی کرتے یا آئندہ کریں گے, جو کہ آپ کبھی نہیں کریں گے, تو یہ ملک ترقی کرتا ہوا یوں چلا جائے. جس کا مطلب یہ ہے کہ فوج کے اوپر ان کے سیاسی کردار کے اوپر, آپ تو کہہ رہے تھے وہ نیوٹرل ہیں, آپ تو کہہ رہے تھے وہ نیوٹرل ہوئے تو آپ تشریف لائیں, اب آپ کی حکومت جاری ہے تو آپ ان کو ہٹ کرنا شروع ہو گئے. پھر ذرا ایک اور خبر میں اکانومی سے متعلق, چونکہ کہا جاتا ہے کہ عمران خان کے دور میں اکانومی کا بہت بڑا غرق ہوا, تو پر کیپٹا انکم, جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہر شخص جو ہے وہ پاکستان کے اندر سالانہ کتنے پیسے کماتا ہے, اس حوالے سے ہمارے پاس کچھ چیزیں آئی ہیں جس میں پاکستان کے اندر سن 2020 اور 21 کے اندر $1676 جو ہے وہ پر کیپٹا انکم تھی. لیکن 2021-22 جو رواں سال ہے وہ پر کیپٹا انکم کے اندر اضافہ ہوا ہے, اور وہ تقریباً $1798 یا $1800 تک پہنچ گئی ہے, جس کے اندر اضافہ ہے. اور اس کے علاوہ پاکستان کی جو جی ڈی پی ہے یعنی اوورآل پاکستان کی جو اکانومی ہے اس میں اضافہ ہوا ہے, اور $383 ارب تک پاکستان کی جی ڈی پی جو ہے وہ ایکسپینڈ کر گئی ہے. لیکن آپ کو یہ میڈیا یا دیگر حلقے یہ چیزیں, یہ خبریں دیتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے, کیونکہ ان کا مقصد عمران خان کے دور میں مایوسی پھیلانا تھا اور یہ پرسیپشن ڈیولپ کرنا تھا کہ عمران خان کی حکومت بہت نالائق ہیں اور ان کے دور میں اکانومی بیٹھ گئی ہے. لیکن اب جب لائق آئے ہیں, اب جب اہل آئے ہیں,
تو ڈالر آج بھی 200 سے اوپر ہے، آج بھی مہنگا ہوا ہے، لیکن آپ کو اب میڈیا کوئی کہتا ہوا نظر نہیں آئے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔